बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी दुनिया में एक क्राइसिस है और फूड का क्राइसिस है, एनर्जी का क्राइसिस है, और कोविड ने बड़ी से बड़ी स्ट्रांग से स्ट्रांग इकोनॉमीज जो है उनको भी धचका दिया है। और इस तरीके से धचका दिया है कि उनकी स्टेट्स जो है, जो भी स्टेट हो वेस्ट में या अमेरिका की भी बात कर ले हम, तो उन्होंने पंप इन किया है पैसा इतना ज्यादा कि जनाब किसी न किसी तरीके से उनकी जनाब इन्फ्लेशन जो है, फूड की इन्फ्लेशन जो है, वैसे जो इश्यूज आ रहे हैं उनके अवाम को, उनको कैटर करने के लिए उन्होंने पंप इन पैसा कर करके इंतहा कर दिया। बट देन अगेन दे हैड मनी, दे हैड डीप पॉकेट्स, सो इसलिए उन्होंने पैसा पंप इन कर दिया। हमारे यहाँ इश्यूज डिफरेंट है। हमारे यहाँ भी महंगाई है, इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और महंगाई बिल्कुल है, इसमें मैं दोबारा कह रहा हूं कि इश्यूज है, सीरियस इश्यूज है, एंड इट इज अ सिचुएशन। अब यहाँ पे जब कंपैरिजन दिया जाता है, कंपैरिजन किया जाता है वेस्ट के साथ कि जनाब वेस्ट के अंदर महंगाई ज्यादा है और हमारी महंगाई जनाब उसके मुकाबले में बहुत कम है, तो एक आर्गुमेंट यहाँ पे जन्म लेता है, और वो ये जन्म लेता है जनाब, कहते हैं कि जनाब वहां पे जीडीपी डिफरेंट है, यहाँ पे जीडीपी डिफरेंट है, वहां पे एक आम आदमी की कमाई जो है वो डिफरेंट है, हमारे यहाँ एक आम आदमी की कमाई डिफरेंट है। मैं पहले शुरू करने से पहले शो में यहाँ पे बिल्कुल अलग कहना चाहता हूं कि आई एम नॉट अ एक्सपर्ट ऑन इकोनॉमी, बट देन अगेन जो आवाम की बातें हैं, जो क्वेश्चंस हैं, जो कि बड़े एक आम से क्वेश्चंस हैं, वो मैं अपने इकोनॉमिस्ट जो हैं उनके सामने रखूंगा, वो उसके जवाबात दे दे। मेरे साथ मौजूद है अकील करीम डैडी साहब, मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम, मेरे बड़े अच्छे दोस्त, वो मेरे साथ मौजूद होंगे। शब्बर जैदी साहब चेयरमैन रह चुके हैं एफबीआर के, मेरे देन अगेन अ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन, वो भी मेरे साथ मौजूद होंगे। और मैं कोशिश करूंगा कि इसके साथ साथ और भी लोग आते जाए और उनकी भी इनपुट में लेता जाऊं। शब्बर भाई एक चीज बताइए, सिर्फ इतनी चीज समझा दे, आम आदमी को ये सिर्फ समझने की जरूरत है, उसको फैक्ट्स एंड फिगर्स के मसले में वो पढ़ता नहीं है। वो कहता है कि फूड ऑन द टेबल एवरी डे एवरी इवनिंग इट हैज टू बी देयर, और उसको वो कैटर कर सकेगा इन द डेज टू कम। यूटिलिटीज के जो बिल्स हैं विच आर लाइक स्काई रॉकेट जा रहे हैं, उनको हैंडल कर सकेगा वो आइंदा आने वाले 6 महीने साल के अंदर, या नहीं जी? देखिए, जो बिजली के एनर्जी की कॉस्ट है, बिजली का बिल भी है और पेट्रोल का बिल भी है, जो उसमें इंक्रीज हुई है और जो इंक्रीज एक्सपेक्टेड है वो आम आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। मैं इसके बारे में मेरा बिल्कुल क्लियर है, मगर मैं पहले ये डिफाइन कर लूं कि आप आम आदमी किसको कहते हैं। मेरे हिसाब से पाकिस्तान के निजाम के तहत जो आम आदमी है, जिसको मैं आम आदमी कहता हूं, जो अफेक्टेड है, वो आदमी है जिसकी माहाना आमदनी 35 से 40 हजार से कम है। वो आदमी अब किसी भी हाल में जिंदा रहने वाली पोजीशन में नहीं है। बिल्कुल ठीक है, फेयर इनफ, बड़ा टू द पॉइंट आपने जवाब दिया। अकील भाई, क्या ऐसे ही आप इत्तेफाक करते हैं शब्बर जैदी साहब से कि जो अब ब्रैकेट में रख रहे हैं कि हम 35-40 हजार के जो मंथली इनकम है जिसकी, उसको ब्रैकेट में रख के उसको जरा सामने रख के फिर हम जरा थोड़ा सा असेस कर लें कि क्या वो बेयर कर सकेगा इतने एक्सपेंसेस इन द डेज टू कम या नहीं जी? मेरा अपना ख्याल है कि पाकिस्तान में जो हालात है, जो कमोडिटीज की प्राइस है, जो बिजली का बिल है, जो पेट्रोल का बिल है, मैं समझता हूँ लाख रुपए से नीचे गुर्बत वाले लोग हैं और लाख रुपए के ऊपर मिडिल क्लास वाले लोग। और ये मैं आपको इसलिए कह रहा हूं कि हम अगर अपनी स्कूल की फीस उठाए, हम अपना मेडिकल का बिल देख लें, अगर हम अपना खाने पीने का बिल देख लें, तो कोई भी आदमी लाख रुपए से नीचे सेविंग नहीं कर सकता। और लाख रुपए के नीचे तो पहली बात तो यह है कि उसके ऊपर जीरो टैक्स होना चाहिए, टैक्स ही उनसे नहीं लेना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात कि हम अक्सर एक बात कहते हैं कि फ्यूल प्राइस गवर्नमेंट ने बढ़ा दी। मैं ये समझता हूं कि पूरी दुनिया से अगर हम कंपेयर करते हैं तो पाकिस्तान दुनिया का सस्ता तरीन फ्यूल बेचने वाला मुल्क है, जो कि खुद प्रोड्यूस नहीं करता, इंपोर्ट करता है।
آپ کے ملک کو, دنیا میں ہر ملک کو جو ریونیو ملتا ہے وہ پیٹرولیم پروڈکٹ سے ملتا ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ پیٹرولیم پروڈکٹ میں سبسڈی دیتے ہیں اور وہ سبسڈی 90% امیر آدمیوں کی جیب میں جاتی ہے اور 10% غریبوں کو نقصان ہوتا ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ پیٹرولیم پروڈکٹ کی پرائز بڑھنی چاہیے اور وہ جتنی بھی اس کی انکم ہے وہ ڈائریکٹ آپ چھوٹے آدمی کو پاس آن کرتے ہیں. جیسے ابھی انہوں نے کیا 120 ارب روپے کا انہوں نے پاس آن کیا ہے, 30% ڈسکاؤنٹ پہ ان کو 3 چیزیں ملے گی. میں سمجھتا ہوں کہ فیول سے یہ 400 ارب روپے اور وصول کرے اور یہ 300 ارب اور غریبوں کو حوالے کر دے. اس طرح کی پالیسی بنانی پڑے گی, اس طرح کی سبسڈی دینی پڑے گی. یہ جو ہم بھرمار سبسڈی کیا دیتے ہیں نا, یہ امیروں کو پہنچتی ہے, غریب تک نہیں پہنچتی. آپ اپنی بیلنس شیٹ لے لیں 2021 کے اور ہماری بیلنس شیٹ آپ دیکھ رہے ہیں, اس میں پیسے کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا آپ کو, پروفٹ ہی پروفٹ ہے. اور اس طرح کے ون فار پروفٹ دنیا میں کہیں نہیں ہوتے جو ہمارے یہاں ہیں اور ہوئے ہیں اور ہوتے ہیں. تو آپ کے لیے کوئی پالیسی میکر کو, جو پالیسی لے کر بیٹھے ہوئے نا, ان کو اب تکلیف کرنی ہوگی کہ ہمارے طرف ٹیکس تھوڑا پھینکے اور غریبوں کو اس سے نکالیں. اس کے بعد آپ یقین کریں, یہ جو غربت ہے نا دنیا میں ہر جگہ ہے. دنیا میں تو غربت کے علاوہ سپلائی کی بھی شارٹیج ہے. پاکستان تو ہم شکر ادا کریں کہ سپلائی کی پرابلم نہیں ہے یہاں, ورنہ دنیا میں تو پیسے کے ساتھ بھی چیزیں نہیں مل رہی. یہاں کم از کم چیزیں تو مل رہی ہے نا. تو میں سمجھتا ہوں ہمیں اچھی پالیسی بنانی چاہیے جس سے غریب آدمی کو افیکٹ نہ ہو. اور یہ مجھے لگتا ہے کہ ابتدا ہو چکی ہے اور آگے ابھی اسی طرح ان کو سوچنا ہوگا. اور میں اکثر یہ ایک بات کہتا ہوں کہ بھائی یہ پیٹرولیم پرائز کیوں ہی بڑھاتے ہیں؟ جب آپ کا روپی ویک ہو گیا 12% تو اسٹریٹ اوے آپ کی 18% پروڈکٹ کی پرائز بڑھنی چاہیے, کیوں نہیں بڑھتے؟ یا پھر آپ ڈی ویلیویشن روکو, اور اگر ڈی ویلیویشن نہیں روکتے ہو تو پرائز بڑھاؤ. پرائز نہیں بڑھاتے ہو تو آپ کو لاس آئے گا اور آپ کا ملک اب افورڈ نہیں کر سکتا یہ ڈیفیسٹ. ہمیں ہر صورت میں اپنا ڈیفیسٹ کم کرنا پڑے گا. اگر نہیں کریں گے تو ڈی ویلیویشن ہوتا رہے گا. اچھا چلے, آپ ایگری کرتے ہیں اس سے شبر بھائی جو یہ کہہ رہے ہیں کہ 1 لاکھ سے کم جو یا 1 لاکھ کی آمدن جس کی ہے اس پہ ٹیکس نہ لیں اور جو پیٹرولیم کی پرائسز ہیں ان کو بڑھا دیا جائے اور وہی جو بک ہے وہ پاس کر دیا جائے ٹو دا ماسز جو ریئلی ڈیزرو کرتے ہیں اس کو. ڈو یو ایگری ود دس؟ دیکھیے میری تو خواہش ہے کہ جو بات کر رہے ہیں کہ 1 لاکھ روپے والی فگر ہو, مگر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو, پھر میں دوبارہ واپس آتا ہوں, میں نے جو تعریف عام آدمی کی تھی وہ کی تھی کہ پاکستان میں اگر 20 کروڑ لوگ رہتے ہیں تو اس میں لاکھ روپے تو ایک ہمارے معاشرے میں بہت بڑی اماؤنٹ ہے. میں نے اسی لیے وہ 40,000 روپے رکھا تھا. میں عقیل صاحب کی باتوں سے ایک لحاظ تک ایگری کرتا ہوں, مگر میں عقیل صاحب کی باتوں سے اس لحاظ سے ڈس ایگری کرتا ہوں کہ پالیسی بنانے والے ہمارے علاوہ کوئی اور نہیں ہے. ہم ہی, میں اور عقیل بھائی ہی ہیں جو پالیسی کو گائیڈ کرتے ہیں, کوئی دوسرے لوگ نہیں ہیں. عمران خان تک میری بھی ایکسس ہے, عمران خان تک عقیل بھائی کی بھی ایکسس ہے. پالیسی بنانے کی بات نہیں ہے. میرے حساب سے پالیسی بڑی کلیئر ہے, مگر گورنمنٹ کے ہاتھ کٹے ہوئے ہیں اور گورنمنٹ عوام سے بالکل دور ہے. ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. بات بڑی سمپل سی ہے کہ آپ کا جو, میں دوبارہ واپس آتا ہوں, آپ کا جو پورا انرجی سیکٹر ہے جو کہ سٹارٹ ہوتا ہے پیٹرولیم سے اور آخر میں اینڈ ہوتا ہے جا کے بجلی پر, اس کے اندر آپ کے پاس 1000 بلین سے زیادہ سبسڈی موجود ہے. اور یہ بات عقیل صاحب کی درست ہے کہ عوام کے امیروں کو فائدہ ہوتا ہے, غریبوں کو نقصان ہوتا ہے, یہ بات بھی درست ہے. مگر ہم اس بات کو ایکسپٹ کر لیں کہ جو ہمارے جو لوگ پاکستان میں میٹر کرتے ہیں وہ پاکستان میں صرف باتیں کر سکتے ہیں, وہ تبدیلی نہیں لا سکتے, اس لیے کہ تبدیلی ان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. اور یہ جو پرائسز کی بڑھائی کی بات ہے یہ ہماری ڈسکشن اکراس دا ٹیبل یا ڈسکشن آن دا اسکرین تک محدود رہتی ہے. بنیادی مسئلہ پاکستان میں جو ہے مہنگائی کا, میں ود آل ڈیو ریسپیکٹ یہ ایگری نہیں کرتا کہ اس کا تعلق
इंटरनेशनल प्राइसेस से है, कम से कम फूड आइटम के ऊपर, कम से कम प्याज के ऊपर, कम से कम फलों के ऊपर। ये हमारी कारोबारी अपराध की भट्टागिरी है, ये करप्शन के मनी का इंटेक है इस मार्केट में, ये इस मार्केट का माफिया गर्दी है, ये इस मार्केट की इस गवर्नमेंट को गिराने की कोशिश है। इसका कोई ताल्लुक मेरे हिसाब से इंटरनेशनल के साथ नहीं है, और गवर्नमेंट निहायत बेअखली की बात कर रही है जब वो ये कह रही है कि इंटरनेशनल प्राइसेस से हमारी मार्केट की प्राइस बढ़ रही है। टमाटर का कोई ताल्लुक इंटरनेशनल प्राइस ऑफ टमाटर से नहीं है, प्याज का कोई ताल्लुक, आलू प्याज का कोई ताल्लुक इंटरनेशनल प्राइस से नहीं है, टू अ सर्टेन एक्सटेंट शुगर का भी नहीं है। ये आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आपके फंडामेंटल ऑफ इकोनॉमिक्स ब्रेकअप हो चुके हैं। आपके जो प्रोड्यूसर हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर के प्रोड्यूसर हो, चाहे वो इंडस्ट्री के प्रोड्यूसर हो, वो भी होस्टेज हैं, कंज्यूमर भी होस्टेज है, और दरमियान में एक तबका है जिसको हम ट्रेडर कहते हैं, जिसको हम ताजिर कहते हैं, वो पाकिस्तान में रेंट सीकर है, उसके पास हराम का पैसा है, जो करप्शन का पैसा है वो उस मार्केट में डला हुआ है, जो ये कंट्रोल नहीं हो रहा। ये IMF की बातें, ये अंग्रेजी की किताबें मैंने बहुत पढ़ी हैं, मगर मुझे अब ये चीजें इंप्रेस नहीं करती। मैंने इस दुनिया को बड़े दोनों रुखों से देखा है, और मैं समझता हूं कि पॉलिसी बनाने वाला जो हम बात करते हैं, ये ठीक है, बात करने के लिए बहुत अच्छी है, मगर ये इसलिए गलत है कि पॉलिसी बनाने वाले कोई आसमान से नहीं उतरते, वो हमारे वाले ही लोग हैं। उनको तो आइडिया ही नहीं है, जब इस्लामाबाद की AC कमरे में बैठ के, बड़ी सी गाड़ी में बैठ के वो आता है, वो तो आराम से बैठा है, उसे क्या पता कि प्राइस क्या होती है, उसे क्या पता गुर्बत क्या होती है, उसे क्या पता आटा दाल की प्राइस क्या है। तो ये तो एक ड्राइंग रूम डिस्कशन है, मेरी आपकी डिस्कशन है, अखबारों में, अंग्रेजी अखबारों में आ जाएगी, उसके बाद क्लियर हो जाएगी, उसके बाद हम जाके तहरीक लब्बैक के नारे लगाने शुरू कर देंगे, वापस आ जाएंगे। ये अब मेरे लिए अब एक गैर अहम सा सवाल रह गया है। तो मैं आपकी बात पे वापस आता हूं कि आपको पाकिस्तान के ट्रेड मैकेनिज्म को हाथ डालना पड़ेगा, और मैंने ये बात बारहा कही है, मैं दोबारा आपके प्रोग्राम में कह रहा हूं कि पाकिस्तान में इमीडिएटली आपको राशनिंग सिस्टम लाना पड़ेगा कमोडिटीज में। ये जो हम अंग्रेजी बोल रहे हैं कि जी हम मार्केट मैकेनिज्म, इंटरनेशनल प्राइसेस, ये डॉलर, ये वो, ये सब अमीरों की बातें हैं, गरीबों को खाने के लिए रोटी चाहिए, दैट्स ऑल। हमारे मुल्क की 65% आबादी एग्रीकल्चर इनकम पे गुजारा कर रही है। ये जो फिगर अकील भाई दे रहे हैं, ये सारी बात किताबों में लिखी हुई है। अकील भाई, पॉलिसी आप बनाते हैं और जनाब शब्बर जैदी जैसे लोग बनाते हैं, या आप जैसे लोग बनाते हैं? पहले तो ये बताएं कि आप पॉलिसी बनाएंगे तो उसको इम्प्लीमेंट भी कराएंगे या नहीं कराएंगे, और अगर अभी तक नहीं बनी तो क्यों नहीं बनी? नंबर 2, जो राशनिंग सिस्टम की बात कर रहे हैं शब्बर जैदी साहब, डू यू एग्री विद दैट? देखिए, मैं आपको इसके लिए थोड़ा सा हमें और आगे जाना चाहिए। मैं कुछ जुमले आपको कहूंगा, वो ज्यादा बेहतर आपको समझाएंगे। अब मैंने लाख रुपए की क्यों बात की? देखिए, इस वक्त गुर्बत आई है अर्बन एरिया में, रूरल एरिया में कम आई है। उसकी वजह क्या है कि फार्मर्स को क्रॉप की प्राइस अच्छी मिली है, फार्मर को व्हीट की अच्छी प्राइस मिली, फार्मर को राइस की अच्छी प्राइस मिली, फार्मर को कॉर्न की अच्छी प्राइस मिली, फार्मर को कॉटन की अच्छी प्राइस मिली, फार्मर को शुगर केन की अच्छी प्राइस मिली। तो पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां क्रॉप की अगर साइज या वैल्यू बढ़ती है तो पाकिस्तान में रूरल एरिया बड़ा है, अर्बन एरिया छोटा है। और रूरल एरिया का 60 से लेके 65% जो लोग हैं ना, वो डिपेंडेंट होते हैं क्रॉप के ऊपर, एग्रीकल्चरिस्ट लोग हैं। तो ये साल हमारी बम्पर क्रॉप हुई है, बम्पर क्रॉप की वजह से उनको प्राइस गवर्नमेंट को ज्यादा देनी पड़ी है। जब उन्होंने प्राइस ज्यादा दी तो आगे उनको लोगों को प्राइस बढ़ानी भी पड़ी है। पहले ये व्हीट सस्ती थी, आज गवर्नमेंट खुद 50 रुपए की खरीद रही है। 50 रुपए की खरीदने के बाद उनके किराया देना होता है, उनकी स्टोरेज के पैसे देने होते हैं, और वो गवर्नमेंट 55 रुपए में व्हीट अपने घर में लेके रखती है और 45 रुपए में बेचती है। तो ये सब्सिडी भी है। दूसरी तरफ आप फर्टिलाइजर पे सब्सिडी गैस की सूरत में देते हैं, उनको आप सस्ती गैस देते हैं। तो मैं जो बताना चाहता हूं कि मैं जो बात कर रहा हूं उन लोगों की बात कर रहा हूं जो अर्बन एरिया में रहते हैं, जहां मकान का किराया 20 से 25 हजार रुपए देना पड़ता है।
और जहां इनको आटा भी खरीदना है, दाल भी खरीदनी है, इनकी जमीनें नहीं है उसके ऊपर ये अपनी अनाज उगा सके। तो मेरा मकसद कहने का जो है ना, और सबर भाई थोड़ा सा अंडरस्टैंड करें, हम पॉलिसी मेकर के साथ बैठते हैं, जो राय मैंने अभी आपको बताई, मेरी ये राय है कि आप ये जो उठा के सब्सिडी देते हो ना, ये सारी सब्सिडी जाया होती है। इसका मेजोरिटी हिस्सा उन लोगों पे चला जाता है जिनको सब्सिडी नहीं लेनी चाहिए। तो मेरा मकसद है कि आप सब्सिडी टारगेटेड दोगे और बाकी लोगों से उसके करीब नहीं आने दें, तो उसका फायदा ये होगा आपकी गुर्बत कम हो जाएगी। अभी गुर्बत हम कम नहीं कर पाते क्योंकि हम दे देते उठा के सबको सब्सिडी। सब्सिडी 100 एकड़ से ज्यादा जमीन है उसको नहीं मिलनी चाहिए। सब्सिडी लाख के ऊपर जो आदमी कमा रहा है उसको नहीं मिलनी चाहिए। इसके बाद आप ये देखें, मैं गारंटी से कहता हूं कि आपके मुल्क के हालात बहुत चेंज हो जाएंगे। सबर भाई माशाल्लाह एफडीआर में थे, जब एफडीआर में नहीं थे तो हमें अक्सर वो कहते थे कि एफडीआर में लोगों को निकालो और 100, 150, 200 बंदों को लगा देना चाहिए, लेकिन वो नहीं लगा सके। उसकी वजह ये है कि वो सही कह रहे हैं कि भाई वो जब आप अंदर घुसते हो ना, तो कोई काम आपको जो आसान बाहर बैठ के लगता है ना, वो अंदर बैठ के आपको मुश्किल लगता है। ठीक, तो ये हमारे हनुमान शाह साहब, मैं एक मिनट अपना सर, मैं एक बात कहना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पे मेरा और अकील भाई का बुनियादी डिफरेंस है। अकील भाई ये कहते हैं कि हमारे मुल्क की 65% आबादी एग्रीकल्चर इनकम पे गुजारा कर रही है। ये जो फिगर अकील भाई दे रहे हैं, ये सारी बात किताबों में लिखी हुई है और ये हमारे इस्लामाबाद के इकोनॉमिस्ट लिखते हैं। अकील भाई उसकी कुछ फिगर से लेके पढ़ रहे हैं और बिल्कुल सही पढ़ रहे हैं, गलत नहीं पढ़ रहे। मगर मैं आपको, क्योंकि मैं अकाउंटेंट हूं, मैं इनसे ज्यादा इन चीजों फिगरों को डील करता हूं, मैं आपको ये आज लिख कर दे सकता हूं कि ये उल्टा है। 65% लोग चीजें खरीद के खाते हैं और 35% लोग वो हैं जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस पे इस्तेमाल करते हैं। जो प्रॉब्लम आ गई है वो ये आ गई है कि हमारी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन और एग्रीकल्चर की साइज ऑफ इकोनॉमी को ओवर स्टेट किया गया है फॉर अदर रीजंस, फॉर पॉलिटिकल रीजंस। बहुत अच्छी लंबी कहानी है, मैं कहानी सुनाना नहीं चाहता। ये अच्छा चलो, मैं शाह साहब के पास जरा, शाह साहब से एक छोटी सी इनपुट ले लूं। शबर भाई राणा साहब थोड़ी सी इनपुट ले लूं, मैं आ रहा हूं आपके पास। राणा साहब एक मिनट मेरी बात सुन लें, उसके बाद आप बड़े कहीं जाना है। सबर भाई ने शायद मेरी बात नहीं सुनी है। मैं सबर भाई साहब को ये कहना चाहता हूं कि मैंने ये कहा था कि रूरल एरिया 65% है और वो 65% का 60% एग्रीकल्चर है और 40% खरीद के खाने वाले का है। तो मैं समझता हूं कि पहले वो पूरी तरह कान खोल के सुने। जब वो कान खोल के और तेरी के लब्बे को भी ये लेके आ गए, तो तेरी के लब्बे से ये हमारी देश का क्या ताल्लुक है? क्या इनको तकलीफ हुई है? तेरी के लब्बे का मामला रिजॉल्व हुआ है? इनको मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि एग्रीकल्चर इनकम के लिए बैठे हो 35% है। सबर भाई, आपने तेरी के लब्बे का क्यों नाम लिया? मुझे ये समझाओ, क्या आप इंतजार फैलाना चाहते हो पाकिस्तान में? आप नहीं चाहते कि ये मुल्क में कोई इंतजार खत्म हो? अच्छा चले, मैं इस पे डिस्कशन कर लेंगे। करें ना कि कितना लोग जो है वो एग्रीकल्चर सब्सिडी का फायदा उठा रहे हैं या एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की प्राइस ले रहे हैं, और कितने लोग हैं जो सामान खरीद के खाते हैं। ये 65-35 नहीं है, ये 65-35 ऑन द रिवर्स साइड है। मैंने ये कहा नहीं है 65-35, आप थोड़ा सुने, कान खोल के सुनते फिर जवाब दे। नहीं समझा नहीं होगा कि भाई आप क्या कहना चाह रहे हैं? मैंने कहा था 65% रूरल एरिया, उसमें से 60% लोग, 65% के 60% लोग और 40% अलग, उसको डिवाइड किया है मैंने। नहीं, मैं अपनी बात क्लियर कर देता हूं। मैं ये कह रहा हूं कि जो लोग प्रोडक्ट खरीद के खाते हैं, जो एग्रीकल्चर अपना प्रोड्यूस नहीं होता, उनकी तादाद 60% है। उसको आप जिस तरह मर्जी कह लें, वो 60% पाकिस्तानी है। अगर वो जो मेरी बात पाकिस्तानी है तो आप चीजें खाते हैं। मैं ये कह रहा हूँ, वो नंबर वही आ जाएगा जो मैंने कहा है, वही नंबर आएगा जो आप कह रहे हैं, नंबर वही आएगा। अच्छा ठीक है, ठीक है। मैं शाह जी आपके पास आ रहे हो। सलमान शाह साहब, आप जरा बता दीजिए, टारगेटेड सब्सिडी होनी चाहिए, उसी से फायदा पहुंचेगा, और अगर टारगेटेड सब्सिडी नहीं होगी तो फिर किसी को, एक ही तबके को फायदा पहुंचेगा। इस पे जरा थोड़ी अपनी इनपुट दे दीजिएगा शाह साहब।
دیکھیں ٹارگیٹڈ سبسڈی جو ہے اس قسم کے حالات میں بہت ضروری ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے بہت سے خاندان ہیں جو غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، جن کے پاس کوئی اثاثہ نہیں ہے، جن کے پاس تقریباً کچھ بھی نہیں ہے، اور ان کو اگر آپ کیٹر نہیں کریں گے، اور پوری گلوبل انفلیشن ہے، پاکستان میں انفلیشن ہے، پاکستان میں بیلنس آف پیمنٹ کرائسس سے ڈی ویلیویشن ہے، اس سب کا جو وزن ہے وہ لو انکم گروپس پہ بہت زیادہ ہے. سب پہ وزن پڑتا ہے لیکن لو انکم گروپس پہ سب سے زیادہ ہے. تو امیڈیٹلی ان کو سپورٹ دینا، ان کو 120 ارب ملے گا تو ان کے لیے ایک بہت بڑی اس میں تقویت ہوگی. سو میرے نظر میں تو یہ بہت اچھی چیز ہے، اور جس طریقے سے اس کو ڈیجیٹلائز کیا گیا ہے اور ٹیکنالوجی کے ذریعے آئیڈینٹیفیکیشن بھی ہوئی ہے، یہ بہت اچھا پروگرام ہے جو کہ آپ ٹارگیٹڈ دے رہی ہیں، کیونکہ آپ پوری قوم کو سبسڈی نہیں دے سکتے. اصولی طور پہ تو آپ کی اکانومی کو فنکشن کرنا چاہیے ایز اے نارمل اکانومی. انفارچونیٹلی ہم پھنس چکے ہیں کیونکہ ہماری جو اسٹرکچرل اس وقت ریجڈیٹیز ہیں، اس میں سب سے بڑی جو ریجڈیٹی ہے کہ ہم نے امپورٹ بیسڈ انرجی سیکٹر بنا دیا ہے، جو کہ انرجی کے بغیر اکانومی نہیں چل سکتی، اور انرجی جو ہے وہ امپورٹ کے بغیر نہیں چل سکتی. اور وہ جب امپورٹ کرتے ہیں دنیا میں، جب $40 سے $85 ہوتا ہے تو ہمارا پٹاخہ بول جاتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ اگر یہی قیمت تیل کی قیمت $20, $25, $30 ہو تو پھر آپ کو ایک بریدنگ روم ملتی ہے، نہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے، نہ آپ کو کہیں سے جا کے کچھ امداد دینی پڑتی ہے، آپ کی اکانومی چل پڑتی ہے. سو نمبر 1 ہم سے بہت بڑی جو غلطی ہوئی ہے ایز اے نیشن، وہ یہ ہے ہم نے ڈیمز بنانے بند کر دیے، اور وہ ڈومیسٹک بجلی بناتے تھے، بڑی سستی بجلی بناتے تھے. نمبر 2 ہم نے رینیوبلز میں نہیں کچھ کیا. رینیوبلز میں شمسی توانائی اگر آج 30-35% ہماری کیپیسٹی شمسی توانائی ہوتی تو آج ہمیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا کوئی مسئلہ نہیں ہونا تھا. دنیا میں جتنی مرضی قیمت اوپر چلے جاتی ہے، ہم نے محفوظ رہنا تھا. سو نمبر 1 پرابلم ہمارا انرجی سیکٹر بنا ہوا ہے. اس کے بعد جو باتیں آپ کر رہے ہیں کہ رورل اکانومی میں ہم نے اس کو بڑی دیر رورل اکانومی کو ہم نے ایک قسم کا کم قیمتیں دی ہیں، اور ساتھ اس کی ان کو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بھی ان کی اوپر رکھی ہے، اور وہاں پہ ریسرچ بھی نہیں کی، وہاں پہ بیج نہیں ٹھیک دیا، کچھ بھی وہاں پہ ایکسٹینشن ورک وغیرہ نہیں ہوا. اور یہ پچھلے 10 سال کی یہ کہانی ہے، اس سے بھی لمبی کہانی ہے. اگر آپ دیکھیں تو میکسی پارک آج سے 40 سال پہلے بنی، اس کے بعد کوئی بریک تھرو نہیں کیا. اس کا مطلب ایگریکلچر کو بھی اگنور کیا ہوا ہے. تو اب ایگریکلچر کا جو پروگرام ہے، ایگریکلچر ٹرانسفارمیشن پروگرام، شروع میں اس میں یہ ہے کہ جلدی سے جلدی اچھا بیج کسی طرح فارمر کے پاس پہنچایا جائے، کسان کارڈ اس کو دیا جائے تاکہ وہ انپٹس بھی لے اور اس کی سپورٹ وغیرہ بھی کی جائے. سو یہ چیز بھی اپنی جگہ ہے. ہیلتھ کارڈ جو بنا ہے اس میں آپ دیکھیں کہ کون سے، میں ہیلتھ کارڈ کی طرف آتا ہوں شاہ جی، ہیلتھ کارڈ کی طرف آتا ہوں. میں ہیلتھ کارڈ کا مطلب ہے کہ ہیلتھ کارڈ کی طرف آتا ہوں شاہ جی، میں اس پہ آتا ہوں. علاج کر سکتا ہے. سو آئی تھنک کہ جن حالات شاہ جی میں ہیلتھ کارڈ کی طرف بھی آتا ہوں. میں ملک صاحب کے پاس جانا چاہ رہا ہوں. ملک صاحب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، وہ پوچھنا چاہ رہا ہوں. ملک صاحب ایک اہم سوال ہے، اور ایک بڑا یہاں سے آوازیں آتی ہیں، اسپیشلی ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے جو لوگ کرتے ہیں نا انالیسس، ان کی بات کرو ملک بوستان صاحب، کہ وہ کہتے ہیں جناب کہ ڈالر اوپر جائے نیچے جائے اس سے قیمتوں کو فرق نہیں پڑتا. مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی. آپ کو پتا ہے میری تو اپنی اکانومی بڑی خراب ہے، لیکن دین اگین اس سے اوپر جائے ڈالر کی پرائس، نیچے ہو، اس سے کوئی فرق پڑتا ہے کہ نہیں پڑتا؟ بہت زیادہ فرق پڑتا ہے. مجھے شوکت ترین صاحب نے کل جو بیان دیا تھا، جب سے سعودی کی امداد بحال ہوئی تھی $4.2 بلین، تو ڈالر 175 سے کم ہو کے 169 تک آ گیا تھا. لیکن کل شوکت ترین صاحب نے یہ فلسفہ جھاڑا ہے کہ ڈالر کا ریٹ بڑھنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اور عوام اس چیز کے لیے تیار ہیں، جتنی مہنگائی ہوگی روپیہ بھی گرے گا.
تو اس کے بعد لوگوں کو یہ سمجھ آ گئی اس کا مطلب حکومت کا کوئی ارادہ نہیں ہے ڈالر کو گرانے کا، اور یہ جو ہے اس سے کل سے دوبارہ ڈالر کا ریٹ بڑھنا شروع ہو گیا. تو یہ مجھے نہیں پتا شوکت ترین صاحب نے یہ کون سا فیصلہ اکنامی پڑھی ہے اس کے مطابق یہ بیان دے دیا. انہیں وضاحت کرنی چاہیے، انہیں بڑے ذمہ دار ہیں، ملک کے امین ہیں، ان کو اس طرح کے فی الحال بیان نہیں دینے چاہیے. اس کے ساتھ ہی دونوں چیزیں پھر بڑھ گئی، ڈالر کا ریٹ بھی بڑھ گیا اور مہنگائی کا پیٹرول پمپ بھی آج گر گیا. تو یہ پھر شوکت ترین صاحب بھی بہتر بتا سکتے ہیں. ڈالر کا ریٹ بڑھنے سے آپ کے قرضے بڑھتے ہیں، آپ کی امپورٹ مہنگی ہوتی ہے، آپ کا انٹرسٹ ریٹ بڑھتا ہے، آپ کی مہنگائی بڑھتی ہے، حکومت کی کریڈیبلٹی خراب ہو رہی ہے، مہنگائی کی وجہ سے ہو رہی ہے. اور میں حکومت کے جو ابھی بھاشن نہیں چلیں گے، ابھی حکومت کو اپنی کارکردگی دکھانی ہوگی. یہ سارے سن کے لوگ تھک گئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں وزیر اعظم صاحب کو اس کو ایکشن لینا ہوگا ڈائریکٹ. اور جو ہے مہنگائی کو کم نہیں کریں گے تو آنے والے دن ان کی جو ساکھ کو بہت ہی نقصان پہنچائیں گے. اور جو حکومت پوری عوام نے ان سے بڑی امیدیں وابستہ کی ہوئی، ساری امیدیں دم توڑ دیں گی. جو آپ نے خواب دکھائے تھے ان کو پورا کریں. شبر زدی جو ہے یہ ذرا ضرورت سے زیادہ ہو گئے ہیں، اکانومسٹ بن گئے ہیں، تو یہ اکاؤنٹنٹ ہے نا، تو یہ ان کو اکاؤنٹنسی میں رہنا چاہیے. ملک صاحب جو پہلا سوال تھا میرا وہ کہیں پہ ادھر ادھر ہو گیا، اس کا جواب نہیں مل سکا. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے خیال میں اگلے 6 ماہ سے 1 سال کے اندر اندر کوئی یہاں پہ ریلیف جو ہے، بریکٹ ذرا دیکھ لیں ہم، بریکٹ یہ رکھ رہے ہیں ہم، چلے 1 لاکھ یا 1 لاکھ سے کم جو آمدن والے لوگ ہیں ان کی کوئی زندگی آسان ہو سکے گی؟ will they be breathing like properly؟ ان کو کوئی بریدنگ سپیس ملے گا یا نہیں ملے گا؟ لیٹ می پٹ اٹ دس وے. دیکھو جی، غربت کی جو نچلی سطح ہے وہ 1.9 ڈالر پر ڈے ہے، یعنی $2 سے اگر کوئی کم کماتا ہے تو وہ غربت کی نچلی سطح پہ زندگی بسر کر رہا ہے، جو کہ پاکستان میں اس وقت تعداد 2 کروڑ ہے. تو حکومت کا پورا کوشش یہی ہے، جی ڈی پی ہم 5% لے جانا چاہتے ہیں، ایکٹیویٹی بڑھانا چاہتے ہیں تاکہ لوگوں کی آمدنی میں اضافہ ہو. اس میں کوئی شک نہیں. اس دفعہ حکومت نے ایف بی آئی نے بڑی شاندار کارکردگی دکھائی ہے. پہلی دفعہ 6000 ارب کا جو ہے وہ ریونیو کلیکشن کی طرف جا رہے ہیں، اور جو ٹیکس پیئر ہیں ان کی تعداد بھی 25 لاکھ سے 30 لاکھ ہو گئی ہے. تو اس سے نظر تو آ رہا ہے کہ حکومت ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اور جی ڈی پی ہمارا بڑھے گا. اور جب جی ڈی پی بڑھے گا تو آٹومیٹکلی نچلی سطح میں جو لوگ ہیں ان کو روزگار کے موقع ملیں گے اور ان کی جو آمدنی میں اضافہ ہوگا. تو یہ بڑا ضروری ہے، اور امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو کورونا کی اگلی لہر سے بچائے. جس طرح حکومت کوشش کر رہی ہے تو کارآمد ثابت ہو سکتی ہیں اور پاکستان کی لوگ غربت کی سطح سے درمیانی سطح پہ آ سکتے ہیں. اوکے شبر بھائی، آپ کے خیال میں جی ڈی پی بڑھے گا آئندہ آنے والے دنوں میں یا نہیں؟ پہلی بات جی ڈی پی تو صرف دیکھیے 4% کا گروتھ ہے جی ڈی پی میں. دیکھیے رشید صاحب، میری ایک بنیادی بات شاید میں سمجھا نہیں پا رہا ہوں. پاکستان میں 2000 دسمبر 2000 یا جون 2021 ہے، جتنی بھی کمپنیوں کے ریزلٹس آ رہے ہیں سب کے پروفٹ 1.5 ٹائمز ہیں، اور تمام کمپنیاں بیٹر پرفارم کر رہی ہیں، مگر پاکستان کی عام آدمی کے حالات پر زندگی بہتر نہیں ہو رہے. میں جو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستان میں ایک ڈائیورٹیڈ اور ڈیوائیڈڈ قسم کا گلف آ چکا ہے بٹوین دا اکنامک گروتھ اینڈ غربت کے ریلیشن میں. یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ پاکستان کا مارکیٹ میکینزم ٹوٹ چکا ہے. جو آپ نے بھی بات کی تھی ملک صاحب سے کہ ڈالر کا تعلق ہے یا نہیں، میں دوبارہ یہ بات کہتا ہوں کہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹماٹر کی پرائس پہ ڈالر کا اتنا افیکٹ ہے کہ پرائس 5 روپے کلو بڑھ جائے، 10 روپے کلو بڑھ جائے؟ یہ درمیان میں جو بٹا گیری ہے ہم اس کو اگنور کر رہے ہیں کیونکہ ہم دکانداروں، تاجروں اور آڑتیوں کے ایجنٹ ہوتے ہیں. بنیادی بات ہماری یہ ہے. میں کہنے کی کوشش یہ کر رہا ہوں کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ ٹھٹا میں، چونیا میں، جو لاہور اور شہروں کے آس پاس شہر ہیں، ان میں سبزیوں کی قیمت کیا ہے، ان میں ایگریکلچر پروڈکٹس کی قیمت کیا ہے، اور کس پرائس پہ وہ کراچی، لاہور، اسلام آباد، پنڈی میں بکتے ہیں. بات یہ ہے کہ جب آپ کا مارکیٹ میکینزم تباہ ہو جائے اور آپ ہوسٹیج بن جائیں کچھ لوگوں کے ہاتھوں میں، اور ہم بیٹھ کے یہاں باتیں کریں پالیسی کے صحیح ہونے کی اور غلط ہونے کی، اور اس کو بجلی کی سبسڈی سے ریلیٹ کریں، تو پھر ہم اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں. کیونکہ ہمارا مسئلہ اس وقت عام آدمی کو آٹا، چاول، چینی، چنے کی دال اور کوکنگ آئل پرووائڈ کرنا ہے، جو 5 آئٹم ہے. یہ آپ پرووائڈ کریں تو وہ آدمی صحیح کرے گا. مجھے کوئی کنسرن نہیں ہے کہ جی ڈی پی بڑھے گی یا جی ڈی پی گرے گی، یہ ہمارا سبجیکٹ اس وقت نہیں ہے. اس پہ آپ اس سے الگ پروگرام کر لیجیے گا. میرا سوال اس وقت یہ ہے کہ آٹا، چاول، چینی، چنے کی دال
اور کوکنگ آئل کی قیمت اس طرح رکھیں کہ وہ عام آدمی کم از کم اپنا پیٹ بھر لے. اس کے لیے آپ جو ٹارگٹ سبسڈی کی بات کر رہے ہیں یہ میرے حساب سے ٹھیک ہے, مگر میرے حساب سے یہ کام چلے گا نہیں. اور یہ جب 120 بلین روپیز خرچ ہو جائے گا اور اس کے اوپر اسٹینڈرڈ بن جائے گا تو پھر ہم آ کے بولیں گے کہ سر یہ یہاں یہ ہو گیا اور یہ والے کارڈ غلط ہو گئے اور یہ والے کارڈ صحیح ہو گئے. ہمیں اس کے اوپر بہتر اسٹریٹجی اپنانی پڑے گی. اور میرا ابھی بھی سجیشن یہ ہے کہ ہمیں فوڈ اسٹیمپ دینی پڑیں گی لوگوں کو, اور اس کسی طریقے سے ہمیں اس کو جانا پڑے گا. یہ جو ہم کر رہے ہیں شاید وہ رزلٹ وہ نہیں آئے جو عمران خان صاحب سمجھ رہے ہیں, اور ہمیں اس پہ تھوڑا سا ڈیپلی اسٹڈی کرنا پڑے گا اور ان سیکٹروں سے مڈل مینوں کو نکالنا پڑے گا. اوکے, آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں سلمان شاہ صاحب کہ اکانومی کی مارکیٹ میکانزم جو ہے وہ ٹوٹ چکا ہے اور فوڈ اسٹیمپس دینے پڑیں گے جو شبر صاحب کہہ رہے ہیں, اور یہ جو عمران خان صاحب نے جو ابھی اسٹریٹجی ایوالو کی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اٹس ناٹ ایز سچ ورکیبل. ڈو یو ایگری ود؟ آئی تھنک آئی ڈونٹ ایگری. شبر زدی جو ہے یہ ذرا ضرورت سے زیادہ ہو گئے ہیں, اکانومسٹ بن گئے ہیں, تو یہ اکاؤنٹنٹ ہے نا, تو یہ ان کو اکاؤنٹنسی میں رہنا چاہیے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اکنامک گروتھ آپ کے لیے بہت ضروری ہے. نمبر 1, جب آپ جی ٹی پی گروتھ کرتے ہیں تو اس کے دوسری سائڈ پہ اس کا گروس انکم ہوتی ہے. تو جی ڈی پی اگر گرو کرے گا تو آپ کی انکم میں اضافہ ہوگا. نمبر 2, اگر جی ڈی پی گرو کرے گا تو آپ کے قرضوں کا بوجھ جو ہے وہ کم ہوگا. اگر آپ کی اکانومی بڑی ہوتی ہے اور آپ کے قرضوں میں اتنا اضافہ نہیں ہوتا جتنا اکنامک گروتھ ہوتی ہے, تو پھر آپ کا یہ بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس جو ہے یہ بھی قابو میں آنا شروع ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں کہ جب یہ ہماری گروتھ ہوتی ہے اور یہ انویسٹمنٹ سے ڈریون ہوتی ہے, اور اگر یہ جیسے شبر زیدی نے کہا کہ سارے اچھے پروفٹس بنا رہے ہیں, تو یہ ایک بڑی خوش آئند بات ہے کہ یہ تمام جو کمپنیز ہیں اب ان کو انویسٹ کرنا چاہیے, اپنی کیپیسٹیز کو بڑھانا چاہیے. اور جب یہ کیپیسٹیز بڑھائیں گے تو امپلائمنٹ جنریشن ہوگی, اور ہر جگہ پہ ایکسپورٹ انڈسٹری میں بھی امپلائمنٹ جنریشن ہوگی, کنسٹرکشن انڈسٹری میں بھی امپلائمنٹ جنریشن ہوگی, اور امپورٹ سبسٹیٹیوشن جب کرتے ہیں تو پھر بھی امپلائمنٹ جنریشن ہوتی ہے. تو اس کا تمام ہر طرف اس کا بہت بڑا امپیکٹ آتا ہے. اور ہمارا سولوشن ہی یہ ہے اکانومی کو اس دلدل سے نکالنے کا کہ ہم انویسٹمنٹ کریں, اکنامک گروتھ کریں. اس دفعہ ہماری تقریباً 4% گروتھ تھی, اس سال میں 5% کا ٹارگٹ ہے, ہمیں اسے ایکسیڈ کرنا چاہیے, اور 6-7% 2023 تک ہم کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو تمام ہمارے جو سیگمنٹس ہیں ان میں ایک امپلائمنٹ جنریشن ہوگی اور خوشحالی بھی آئے گی. اگر آپ اپنے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہے اور آپ نے انویسٹمنٹ نہیں کی تو پھر آپ دلدل میں اور پھنستے جائیں گے. تو آپ نے دیکھ لیا کہ سعودی عربیہ نے تھوڑی سی ہماری مدد کی جس سے ہمارے ریزروز کچھ بہتر ہوئے, تو ایک دم ہمارے روپے پہ اس کا امپیکٹ آیا. اب اس کو اگر ہم فالو اپ کرتے ہیں, پرائیویٹائزیشن کرتے ہیں, جی ڈی آرز کرتے ہیں, کیپٹل مارکیٹ سے اور سرمایہ کاری لے کے آتے ہیں, پاکستان کو مارکیٹ کرتے ہیں ایز این انویسٹمنٹ ڈیسٹینیشن. اس وقت سی پیک میں بھی ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں, اور باقی ممالک سے بھی ہم یہاں پہ فورن انویسٹمنٹ لا سکتے ہیں, اور وہ جب انویسٹمنٹ آئے گی تو ہمارا کام چلے گا. وداؤٹ انویسٹمنٹ اب ہم نہیں چل سکتے, اور یہ آئی تھنک حقیقت سب کو سمجھ آ جانی چاہیے. بڑی کلیئرٹی آپ کی بات میں. ملک صاحب, میں ملک صاحب سے ایک چیز پوچھ لوں گا. جی میں ضرور کیجیے گا سر. میں ایک ملک صاحب سے ایک چھوٹے سے جی شبر بھائی آپ بول لیجیے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں اتنا زیادہ پڑھا لکھا تو نہیں ہوں, مگر میں کیونکہ پاکستان کے بہت سارے کمپنیز کے بورڈ پہ بیٹھتا ہوں, تو میں نے جس طرح کہا کہ گورنمنٹ کی بدقسمتی ہے کہ ان کے یہاں ہر اس گزشتہ سال میں ہر کمپنی نے اتنا اچھا پرفارم کیا, آپ ریزلٹ اٹھا لیں, مگر وہ اپنی گڈ سائڈ کو لوگوں کو بتا نہیں سکے. مگر میں جو گراؤنڈ ریئلٹی, کیونکہ میرا تعلق کچھ اور مارکیٹس کے سچویشن سے بھی ہوتا ہے, اور تھوڑا میں گراؤنڈ ریئلٹی کی بات یہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہمارے ہاں پرائسز کا جو ہائیک ہے وہ انفارچونیٹلی بہت زیادہ اس لیے ہو گیا ہے کہ اس کے اندر اتنا 2 نمبر پیسہ آ چکا ہے کہ وہ پرائسز کو ہائیک کر دیتا ہے. یہ میں صرف کہنے کی کوشش کر رہا ہوں.
गॉट योर पॉइंट जी, गॉट योर पॉइंट। मलिक साहब, क्या हमें प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाना चाहिए? और जैसे सब लोग कह रहे, सुलेमान साहब भी कह रहे हैं, सुलेमान शाह साहब भी कह रहे हैं, प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाएं, हम इन्वेस्टमेंट को फरोग दें और बाहर से इन्वेस्टर भी लेके आए, उससे कोई फर्क पड़ेगा हमारी मार्केट में? कोई हमारे रुपए के ऊपर जो स्ट्रेस है उसमें कोई फर्क पड़ेगा जी? जी बिल्कुल पड़ेगा। आपके सामने पीटीसीएल की निजीकारी आपके सामने है, और अब IMF का जो प्रोग्राम अभी मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो रहे, उनकी पहली जरूरत यही रखी है स्टीम इनको PIA को आप निजकारी में ले जाएं। तो निजकारी से क्योंकि गवर्नमेंट का 500 अरब ऐसे अदारों को पे करी हर साल, ये हमारे बचेंगे, उसके बाद रेवेन्यू में इजाफा होगा। तो प्राइवेटाइजेशन का अमल तो पूरी दुनिया में अमल चलेगा। अब तो शेयर इकानमी में लोग आ गए हैं, तो हमें अपने इस चीज पे जल्द से जल्द जितनी भी हमारे खसारे वाले अदारे हैं उन्हें जो है प्राइवेटाइज कर देने चाहिए। उससे पाकिस्तान की GDP भी बढ़ेगी, GDP बढ़ेगी तो आप जो है टैक्स भी, आप कलेक्शन बढ़ेगी, आपके लोगों का मेयार भी बेहतर होगा। तो ये तो मसला हुकूमत के लिए बड़ा जरूरी हो गया, और हुकूमत जो है इसको एक कमीशन बना के शफाफ तरीके से अगर इसको निजकारी कर देती है तो बहुत बड़ा बोझ पाकिस्तान से कम हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है जी। आप, आई एम सॉरी, आई एम लाइक रनिंग आउट ऑफ टाइम ओवर हियर जी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आई विल हैव टू वाइंड अप ओवर हियर। जाते जाते एक चीज जरूर कहना चाहूंगा कि इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है, कि हमें प्राइवेटाइजेशन की बात हो रही है और इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है। इन्वेस्टमेंट, हमारा बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट हो या इन्वेस्टमेंट का कोई भी इदारा हो, क्या वहां पे सही लोग वहां पे रखे गए हैं जो वाकई ही इन्वेस्टमेंट लेके आ सकते हैं बाहर से, या लोगों को एटलीस्ट कन्विंस कर सकते हैं कि यहाँ पे जनाब सारा काम जो है आसानी से हो सकता है, और बाहर से जो भी आए वो आसानी से यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी कर सकता है, और उसका पैसा भी महफूज होगा, और उसको अननेसेसरी कोई तंग भी नहीं करेगा? क्या लोग ऐसे मौजूद है, चाहे बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट हो चाहे कोई और इदारा हो, वहां पे क्या सही लोग रखे गए हैं या रखे जाएंगे? एक बहुत बड़ा सवाल है जी। इसको जरूर मद्देनजर रखिएगा, इसको जरूर सामने रखिएगा। सजेशन है गवर्नमेंट के लिए, करना तो गवर्नमेंट ने है, पीपल हु आर सिटिंग इन द कॉरिडोर्स ऑफ पावर उन्होंने ही करना है, हम सजेस्ट कर सकते हैं सिर्फ। फिलहाल राना मुबशिर को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।